अस्सलाम वालेकुम जी। कोरोना ने जहां दुनिया भर की मईशत को मुतासिर किया, वहां पाकिस्तान में और खैबर पख्तूनख्वा में भी मईशत को बहुत बड़ा धचका लगा है और कारोबार ज़िंदगी बहुत मुतासिर हुआ। इस वक्त हम मौजूद है इसी हवाले से जानने के लिए सार्क चैम्बर ऑफ कॉमर्स के नायब सदर हैं और बिजनेसमैन पैनल के जनरल सेक्रेटरी हैं हाजी गुलाम अली साहब। तो इनसे बात करते हैं। वालेकुम सलाम। ये बताइएगा कि कोरोना की सूरत हाल ने पूरी दुनिया को जहां मुतासिर किया, वहां पाकिस्तान की क्या पोजीशन है और केपी की क्या सूरत हाल है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए, कोरोना ने पूरी दुनिया की माशी सूरत हाल को बहुत ज़्यादा डैमेज किया जी। देखिए, आम लोगों को इसकी समझ नहीं आ रही और सिर्फ अपने कारोबार को देख रहे हैं। कह रहे मुझे डैमेज किया कि गवर्नमेंट कहती है कि मास्क लगाओ, ज़्यादा रश न बनो। देखो, तमाम दुनिया के एयरलाइन बंद है, दिवालिया होने के करीब है। दुनिया में तमाम टूर जो सेल करने वाले लोग हैं और बाज़ दुनिया में बाज़ मुल्कों के इकॉनमी जो है वो टूरिज़म पर चलती है, वो बिल्कुल बंद है। होटलिंग पूरी दुनिया में बंद हो चुकी है और आप यहाँ तक देखें कि मक्का मुकरमा और मदीना मनौरा में भी आज देखिए जब होटलिंग का क्या पोजीशन था, आज वो वीरान पड़े हैं। इसी तरह दुनिया में ट्रैवलिंग बंद है और जो टैक्सी से कारोबार मुंसलिक है दुनिया में लोगों का, वो बिल्कुल बैठ गया है। और इसी तरह हमारे मुल्क में जो तीसरी लहर आई है उसने तो मेरे ख़्याल में बहुत ज़्यादा हमारा यानी 18% तक लाहौर और केपी के बारे में आता है कि ये पहुंच गया है। तो ये इंतहाई दुख वाली बात है, अफसोस वाली बात है। तो आवाम को भी चाहिए, देखिए पैसे आने जाने चीज़ है, कारोबार कम या ज़्यादा ये होगा और ठीक है, बाद गरीब लोग इसमें परेशान होंगे, लेकिन अपने प्यारों से कोई अजीज़ नहीं, अपने वालिदैन से, अपने बच्चों से। अब ये बदकिस्मती कि इस दफ़ा ये जो तीसरी लहर है ये बच्चों को भी अफेक्ट कर रही है और अपने बीमारी के लपेट में ले रही है। तो ये भी बहुत ख़तरनाक बात है। तो इसलिए देखो, हुकूमत जो कुछ कह रही है, कौम को इसका साथ देना चाहिए और इस बीमारी का ख़ात्मा ये एक वबा है और वबा के ख़ात्मे के लिए पूरी कौम को यकसुई से मुकाबला करना होगा। और हुकूमत को भी चाहिए कि वो सबसे पहले जो वैक्सीनेशन है कि उसकी वाफर मकदार में लोगों को मुहैया करें, इसकी जो भी तदाबीर है वो, और ख़ासकर हॉस्पिटल में जो लोग पड़े हैं उनकी देखभाल के बारे में काफ़ी मुश्किलात लोग बयान कर रहे हैं। तो उसका ख़ात्मा होना चाहिए। लेकिन हमारे माशी सूरत हाल को, हमारी इंडस्ट्री को, हमारे कारोबार को पाकिस्तान भर में कोरोना ने बहुत ज़्यादा मुतासर किया है। तो आप समझते हैं कि इससे कितना नुकसान हुआ होगा? देखो, नुकसान तो बहुत ज़्यादा है ना। अब देखें कि ये हुकूमत दिन पर दिन जो टैक्सेस नफाज कर रही है और हमारे जो टैक्स कलेक्शन है वो जो कम हो रही है, तो इसी का यही वजह है। देखिए, मईशत की बहाली के लिए तो मतलब SOP जो है उसको अगर आप फॉलो करेंगे तो कारोबार आगे नहीं बढ़ सकता है। फैक्ट्री में अभी देखो, दफ्तर में 50% लोगों को आना होता है, तो फैक्ट्रियों में 50% तो नहीं आ सकते। अरे एक अपना काम है, जब एक को छुट्टी दोगे दूसरा काम नहीं चल सकता है, तो वो तो चलेंगे। तो इसी तरह आप देखें समंदरी अब जो बाहर लोग एक्सपोर्ट कर रहे थे वो बंद है, कोई जहाज़ बाहर मुल्क नहीं जा सकता। यूरोप ने तमाम लोगों को, तमाम एयरलाइंस को बैन की है, पाबंदी लगाई है। तो ये मुश्किलात है बहुत ज़्यादा, लेकिन इसका मुकाबला करना चाहिए, अवेयरनेस पैदा करना चाहिए। गवर्नमेंट को चाहिए कि कौम में एक जज्बा पैदा कर। सार्क चैम्बर ऑफ कॉमर्स एंड इंडस्ट्री का भी नायब सदर हूँ, जो 8 मुल्कों पर मुश्तमिल है, जिसमें अफ़गानिस्तान भी शामिल है। एक तो कोरोना ने सब चीज़ को मुतासर किया है और आप किसी भी मुल्क में जाओ तो 15 दिन क्वारंटीन करना पड़ेगा और इजाज़त भी नहीं है और फ्लैटें भी नहीं हैं। लेकिन अफ़गानिस्तान हमारा ब्रादर इस्लामी मुल्क होने के अलावा हम पैदल भी जा सकते हैं, ट्रकों में भी जा सकते हैं। तो हम कहते हैं कि दोनों तरफ की जो
گورنمنٹ ہے ان کو چاہیے کہ وہ اس میں آسانی پیدا کرے. ہمارا حکومت پاکستان ہم کافی کوشش کر رہے ہیں، ہر وقت ان کے ساتھ ہم رابطے میں ہیں، اور میں افغان کونسل جنرل کے ساتھ میں بھی ہر وقت ہماری ٹیم رابطے میں ہوتی ہے، اس لیے کہ ہم کہتے ہیں اگر ادھر سے کوئی مشکلات ہے تاکہ وہ ہم حل کریں. اور یہ ضروری ہے کہ دنیا کے علاوہ سار کا جو چارٹر ہے ہم اس کو مضبوط کریں، اور سار چیمبر کے حوالے سے ہم بزنس کمیونٹی کو آپس میں بہت قریب لائیں. 1.5 سال ہمارے لیے مشکلات ہے، لیکن افغانستان کے حوالے سے ہماری کوشش ہے کہ یہ بزنس جاری رہے، اور یہ جو افغان بارڈر ہے نا اس پر مشکلات کا خاتمہ کم سے کم ہو. یعنی کیا مشکلات ہیں؟ ایک تو یہ بات آپ نے ڈسکس کی تھی کہ وہاں پہ جو سرٹیفکیٹ کا رجسٹریشن کا جو وہ پشاور میں ہے. اس کا کیا ہے؟ دیکھیں اب ایک ٹرک چلا گیا کنٹینر، اب دیکھو لوگ کہتے ہیں مہنگائی کو کنٹرول کرو. اب آپ سے 1 لاکھ روپے کم سے کم 10 ویلر یا 18 ویلر گاڑی جو ہے وہ آپ سے کرایہ لیتی ہے. اگر آپ اس کو 3 دن رکوائے تو 3 دن کا کرایہ مال بیچنے والے کو یا منگانے والے کو کرنا پڑتا ہے. اب افغان بارڈر میں گاڑی روکتا ہے اور سرٹیفکیٹ آپ پشاور میں دو گے، تو جب واپس پشاور آئے گا تو ادھر کہے گا افسر نہیں ہے، ٹائم ختم ہے، تو اس کو 2 دن رکنا ہوگا تو 2-2.5 لاکھ روپے وہ ایکسٹرا کرایہ پے کرے گا. تو کس پر ڈالے گا؟ اس مال پر ڈالے گا نا. تو ہم کہتے ہیں کہ یہاں بھی مہنگائی کو کنٹرول کیا جائے، اور افغانستان کے لیے بھی ہم سستی ایشیا بھیجے، کیونکہ ہمارا برادر ملک ہے، اور پاکستان کی گورنمنٹ کی خواہش ہے کہ افغانستان کے ساتھ ہمارے تجارتی روابط آسان اور اچھے سے اچھے ہو. ہماری ڈیمانڈ ہے کہ اس سلسلے میں فیڈریشن آف پاکستان کی جانب سے ہم نے ایک خط IGFC کو لکھا ہے، اور اس سے ہم انشاءاللہ تعالیٰ ان قریب ایک وفد جو ہمارا 4-5 بندوں پر مشتمل ہوگا اس سے ملاقات کریں گے، اور اس میں یہ چیزیں پیش کریں گے، اور جتنی بھی وہ اس میں آسانی پیدا کر سکتے یا ہماری مدد کر سکتے ہم اس کو ریکویسٹ کریں گے. ٹھیک ہے. اور یہ فروٹ اور سبزی کی جو معاملات ہیں کہ وہ جلدی جائے وہ خراب ہو جاتے ہیں، اس کا کیا ایشو؟ تو ہم کہتے ہیں کہ اس کو آسانی پیدا کرو اور ایزی ایکسیس پیدا کرو. ادھر سے بھی جو مال وہاں سے فروٹ آتے ہیں، مثال ابھی سیزن شروع ہو گیا، انگور آئے گا، خربوزہ آئے گا، یہاں سے اشیاء خوردنوش کی چیزیں جائیں گی. چونکہ ہم ایسا ہے نا کہ ملک 2 ہیں، لیکن یہ مثال ہے کہ ایک جان اور 2 وہ قلب، وہ اسی طرح ہے. ہم ایک دوسرے کے بغیر، اور افغانستان کے ساتھ حکومت پاکستان کی، ہمارے اداروں کی یہ خواہش ہے کہ ہم زیادہ سے زیادہ اچھے تعلقات استوار کریں، اور افغانستان میں حالات جتنے بھی اچھے ہوں گے وہ پاکستان کے لیے بہتر ہے. اچھا، کیونکہ آپ سارک کی نمائندگی کر رہے ہیں تو میں اسی حوالے سے پوچھنا چاہوں گی کہ ایران کے ساتھ اور افغانستان، انڈیا کے ساتھ اور چائنا کے ساتھ کیا کاروباری جو ہے وہ معاہدات؟ دیکھیں چائنا کے ساتھ تو ہمارا بہت اچھا ریلیشن ہے، اور چائنا کے ساتھ FAT بھی سائن کیا ہوا ہے، اور ایران کے ساتھ بھی تعلق اچھے ہیں. انڈیا کے ساتھ ذرا ہمارے تعلق ہماری طرف سے تو نہیں، شاید ان کی طرف سے بہتر نہیں ہے. آج کل پوری دنیا جو ہے ایک گلوبل ولیج بنا ہے، اور کچھ چیزیں کسی وقت انڈیا میں سستی ہوگی، پاکستان میں مہنگی ہوں گی، تو ہمیں ضرورت ہوگی کہ وہاں سے منگائے. کچھ چیزیں کسی وقت پاکستان میں سستی ہوں گی، انڈیا میں مہنگی ہوں گی، یا افغانستان میں مہنگی ہوں گی. تو ہمیں چاہیے کہ یہ 2 بارڈر جو ہے انڈیا کا اور افغانستان کا، یہ ہم 15 منٹ میں طے کر سکتے ہیں. تو آج کل کا تجارت جو کہ دنیا ایک گلوبل ولیج بنی ہے، تو بزنس کمیونٹی کے لیے وہ خود سمجھتے ہیں کہ کون سی چیز کس جگہ میں پہنچاؤں کہ 2 پیسے ہمیں بھی فائدہ ملے اور ان لوگوں کو بھی سہولت ملے، اور ملک میں بھی جو ہے زیر مبادلہ بھی ہم کما سکیں. سے یہ کہوں گا نا، میں نے خود میں پریزیڈنٹ صاحب بھی تھے، میں بھی تھا، ایک وفد ہم وزیر خارجہ صاحب سے ہم نے ملاقات کی 1-2 مہینے پہلے، اور اس میں ہم نے ان کو کہا تھا کہ یہ جو سارک کا جو مسئلہ ہے اور اس کی ایکٹیو رول ادا کرنے کا، گورنمنٹ اس میں اپنا رول پلے کرے، کیونکہ اس وقت ایک ملک
انڈیا وہ مشکلات پیدا کر رہی تھی اور اس کے مشکلات سے سارک اپنی جگہ پہ کھڑا ہے, آگے پیچھے ہل نہیں سکتا. تو ہم کہتے ہیں کہ ہمارا حکومت اور ہماری جو کمرشل اتاشی ہے اس 8 ملکوں میں وہ جا کے اپنا رول ادا کرے تاکہ کم سے کم ہم یہ 8 ملک آپس میں ایزی ایکسیس کے ساتھ بزنس کر سکیں. تو اس سے ہمارے ملک کو بھی فائدہ ہوگا. سب کو فائدہ ہے جی, سب کو فائدہ ہے. ٹھیک ہے, بہت شکریہ. شکریہ.